अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो के थंबनेल से आपको अंदाज़ा हो गया कि हमारी गुफ्तगू का मौजू मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब हैं और उनके दावे हैं। मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर ऑफ जेहलम ये गुज़िश्ता कई सालों से सोशल मीडिया पर बड़े एक्टिव हैं और सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा पर तनकीद करते आ रहे हैं। ना सिर्फ ये कि उन पर सख्त तनकीद करते हैं बल्कि उनको चैलेंज भी करते हैं, लेकिन फिर चैलेंज देकर खुद जो है वो उनका उस चैलेंज को फेस नहीं करते, भाग जाते हैं। इसी सिलसिले की एक कड़ी मुफ्ती तारिक मसूद साहब हैं। इनको मुख्तलिफ मौज़ूआत पर ये चैलेंज करते रहते हैं। जब मुफ्ती तारिक मसूद साहब आते हैं तो ये भाग जाते हैं। गुज़िश्ता साल की बात है कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब को इसने चैलेंज दिया कि आप जेहलम के अंदर आए, मेरी एकेडमी के अंदर आए, मुनादरा करते हैं, इल्मी बासो मुबासा करते हैं। मुफ्ती तारिक मसूद साहब सीधा साधा इंसान है, सूफी किस्म का, वो है इल्मी आदमी। वो बेचारा लंबा सफ़र करके कराची से जेहलम के अंदर आ गया और इसको बताया कि भाई मैं जेहलम के अंदर आ गया हूँ, आपकी दावत पर आ गया हूँ, और ताकि ये हमारी जो बासो मुबासा सोशल मीडिया पर चल रहा है ये ख़त्म हो, इसका इख्तिताम हो, बैठकर बात कर लेते हैं। लेकिन मिर्ज़ा साहब भाग गए। अपने जो चैलेंज खुद किए थे, अपनी जुबान से किए थे और बड़े धड़ल्ले के साथ किए थे, उनका सामना ना किया। मुफ्ती तारिक मसूद साहब कई दिन जेहलम के अंदर रुके रहे कि अभी शायद इसकी तरफ से कोई जवाब आ जाए, अभी इसकी तरफ से कोई वीडियो आ जाए कि मैं आता हूं। लेकिन मुफ्ती तारिक मसूद साहब जब चले गए तो इसने एक वीडियो क्लिप तैयार करवाया। मुझे पुलिस वालों ने रोका, मुझे इदारों ने रोका, मुझे फलां ने रोका, मैंने तो इसलिए जो है वो बात नहीं की। और फिर काफ़ी अरसा जो है वो आराम से बैठा रहा, कोई छेड़छाड़ ना की। लेकिन एकदम चूंकि कोई कीड़ा ख़ास किस्म का तंग करता है मिर्ज़ा साहब को कुछ अरसे के बाद, महीने दो महीने के बाद, तो उस कीड़े ने फिर जो है वो तंग करना शुरू किया। तो अब मुफ्ती साहब को कहना शुरू कर दिया, आप जेहलम में आए थे, चलो वो तो छोड़ो, मैं नहीं मिला, अब ऑनलाइन जो है वो मुनाजरा करते हैं, ऑनलाइन जो है वो बैठते हैं। मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने कहा भाई ऑनलाइन बैठना है, अल्लाह के बंदे, दुनिया जो है वो सैलाब के अंदर मर रही है, वहां इंसानी जो जानें हैं वो जाया हो रही हैं, वहां से जो है वो लाशें नहीं निकाली जा रही, भूखे इंसान मर रहे हैं। हम जो है उनके खिदमत के अंदर लगे हुए हैं, रिफाह आमा के काम और दीगर जो दरसे कुरान, दरसे हदीस है और दीगर जो दीन की खिदमत हैं वो सर अंजाम दे रहे हैं। पहले भी तुम भाग गए हो, फिर तुमने भाग जाना है। नहीं नहीं, मैं नहीं भागूंगा, मैं सामना करूंगा, आप आए जरा, बैठे तो सही। और इसके जो स्टूडेंट है, इसके जो चमचे हैं, चेले हैं, इसके जो रूहानी बेटे हैं, इन्होंने सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ वीडियो बनाकर अपलोड करनी शुरू कर दी कि देवबंदी मुफ्ती भाग गया, भगोड़ा मुफ्ती, फलां फलां, जो आया गंद इन्होंने फैलाया। खैर मजबूर होकर मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने जवाब दिया कि भाई ठीक है, आपने मुनाजरा करना है, ऑनलाइन मुनाजरा करते हैं, किन चीजों पर मुनाजरा करना है वो तो तय कर लेते हैं। आपने कहा 3 चीजों पर मुनाजरा कर लेते हैं। पहले नंबर पर तो आपकी शख्सियत पर बात होगी, क्योंकि आप हर किसी पर तनकीद करते हैं, हर किसी को बुरा भला कहते हैं। ना आप साहब नबियों को छोड़ते हैं, ना सहाबा को छोड़ते हैं, ना औलियाए किराम को छोड़ते हैं, ना उलमा को छोड़ते हैं, ना सूफियाए किराम, किसी को नहीं आप छोड़ते, हर किसी पर तनकीद करते हैं। तो आज सबसे पहले आपकी शख्सियत पर बात होगी। मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने कहा मेरा दावा यह है कि मिर्ज़ा साहब आप झूठे हैं, आप लोगों पर झूठे इल्जामात लगाते हैं और आपके दावों के अंदर तजाद है, जिन दावों को आप कुरान सुन्नत का नाम देते हैं। तो आप अपनी शख्सियत के मुतालिक लिख कर दे दें कि ना मैं झूठा हूं, ना मैं झूठे इल्जामात लगाता हूं, ना मेरे दावों के अंदर तजाद है, तो मैं साबित करूंगा। अगर ना साबित कर सका तो आप सच्चे, मैं झूठा, लोगों के सामने वादे हो जाएगा। पहली बात ये। दूसरी, हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हम सहाबी समझते हैं, जन्नती समझते हैं। चंद उनसे इत्तिहादी गलतियां हुई और जिसकी वजह से उनको अजर मिलेगा। आप क्या उनको समझते हैं? आप सहाबी समझते हैं कि नहीं? आप उनको क्या नाम देना चाहते हैं? आप अपना भी दावा तो पेश रखें, सामने रखें ना, हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुतालिक। तीसरी बात, अल मुहन्नद के अंदर हमारे जो अकायद हैं, वो जो भी बयान हुए हैं, आप ये लिख कर दे दें वो कुरान और सुन्नत के खिलाफ हैं, और आप अपना अकीदा जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक है वो लिख कर दे दें। बात हो जाती है इन 3 चीजों पर, आपकी शख्सियत के मुतालिक, हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुतालिक, और हम पर जो आप तनकीद करते हैं हमारी किताब अल मुहन्नद पर, तो उस पर बात हो जाती है।
اب مرزا صاحب کے سامنے یہ تین چیزیں آئیں. سب سے پہلی جو چیز تھی یہ ان کے لیے موت تھی، ان کی اپنی شخصیت، کیونکہ یہ جھوٹا ترین شخص ہے، جھوٹے الزامات دوسروں پر لگاتا ہے، فتنہ ہے، اور خود اس کے دعووں کے اندر تضاد ہے. ایک موقع پر کسی کی تعریف کرتا ہے، اگلے ہی لمحے کے اندر اسی بیان کے اندر اس پر تنقید کر رہا ہوتا ہے. خود اپنے دعووں کے اندر اس کے تضاد ہے، جھوٹا ہے، دوسروں پر جھوٹے الزامات لگاتا ہے. یہ چیز اس کے لیے موت تھی. اس کا یہ سامنا نہیں، حالانکہ دوسروں کو یہ کہتا ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت زندہ کرنی چاہیے. وہ تو سارے لوگوں کے اعتراضات کا سامنا کرتے تھے، جواب بھی دیتے تھے، اور پھر خاص طور پہ علماء کرام کو. تو بھائی آپ کو بڑا نادر اور اچھا موقع ملا ہے کہ ایک شخص آپ پر تنقید کرے گا، آپ پر الزامات لگائے گا، آپ جواب دیں. لیکن یہ اس کے لیے موت تھی، یہ اس کے لیے موت. اب اس نے جب یہ چیزیں دیکھیں گے تو بالکل سیدھے ہو کر ہی آگئے ہیں. تو اس نے پھر اسی طریقے سے جو ہے وہ شروع کر دیا، جو منہ کے اندر آتا ہے بک دیتا ہے وہ کہنا شروع کر دیا. اور بلکہ جواب دینے سے پہلے ہی جو ہے وہ یہ لگا دیا ٹائٹل کہ دیوبندی بگوڑا دیوبندی جو ہے وہ بھاگ گیا مناظرے کے چیلنج سے، اور جو بکواسات اس کے اسٹوڈنٹ نے، اس کے روحانی بیٹوں نے کی سو کی. خیر اس کی طرف مفتی طارق مسعود صاحب گئے ہی نہیں. انہوں نے سیدھی سادھی بات رکھی کہ مرزا صاحب ان تین چیزوں پر بات کر لیتے ہیں، اگر کرنی ہے تو ٹھیک ہے، آپ اپنے دعوے رکھیں، ہمارا یہ دعوے ہیں جو آپ کے سامنے ہیں، اور بات کر لیتے ہیں. لیکن مرزا صاحب جو ہے وہ آگ بگولا ہو گئے. ان کی جو چیخیں ہیں آسمانوں تک پہنچی، ایسے جناب پھٹ پڑے کہ اپنے امام کعبہ کو لے آؤ، مفتی تقی عثمانی کے لے آؤ، فلاں کو لے آؤ، فلاں کو لے آؤ، اپنے زندہ کو لے آؤ، اپنے مردہ کو لے آؤ، میں آن لائن بیٹھا ہوا ہوں، میرے سامنے آ جاؤ. وہی پرانی جو فتنے بازیاں وہی. او بھائی سیدھی سی بات انہوں نے کی ہے، اس کا جواب دو. ہم بھی جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ آپ اکٹھے بیٹھیں، آپ کی بات ہو تاکہ واضح ہو، یہ روز روز کی بحث جو ہے وہ ختم ہو، یہ روز روز کی جو ہے چوں چوں ختم ہو. آپ جو ہے وہ لیکن تیار نہیں ہے، آپ جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے. یار جواب دیں کہ نہیں میں جھوٹا نہیں ہوں، میں جھوٹے الزامات نہیں لگاتا، میرے دعووں کے اندر تضاد نہیں ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق جو آپ عقیدہ ہے وہ واضح کریں. اور تیسرا ان کی کتابیں ٹھیک ہے قرآن و سنت کے خلاف صحیح، آپ کا کیا دعویٰ ہے؟ آپ جو قرآن و سنت کے مطابق کہتے ہیں وہ بھی تو سامنے لائیں. لیکن بات وہی ہے کہ فتنہ پھیلانا ہے، جتنا مرضی پھیلا لیں. مرزا صاحب بات ذہن میں رکھ لیں، جن کو آپ خوش کر رہے ہیں نا یہود و نصارہ کو، فرقہ ورائیت وہ پھیلاتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان آپس میں لڑیں، آپس میں لڑتے رہیں لڑتے رہیں لڑتے رہیں، اور تاکہ ہماری طرف دھیان ہی نہ جائے. یہ سب سے بڑی ان کی محنت اسی چیز پر ہو رہی ہے، اور آپ انجانے نہ انجانے کے اندر ان کے کارندے بن رہے ہیں. آپ ان کو خوش کرنا چاہتے ہیں، ان کی واہ واہ، ان سے شاباشی لینا چاہتے ہیں کہ بہت اچھا کام کر رہے ہو، مسلمانوں کو آپس میں لڑا رہے ہو، مسلمانوں کو جو ہے وہ فتنے کے اندر مبتلا کر رہے ہو، ان کو خوش کرنا چاہتے ہیں. بیٹا وہ نہیں خوش ہوں گے، وہ نہیں خوش ہوتے جب تک کہ ان کی مکمل ملت کی تم اتباع نہ کر لو، ان کے مذہب کی اتباع نہ کر لو. اگر ان کو خوش کر رہے ہو تو وہ نہیں خوش ہوں گے، اس لیے ان کو خوش کرنا چھوڑ دو. تمہارا دعویٰ یہ ہے کہ میں اتحاد امت پہ کام کر رہا ہوں، میں امت کو جوڑ رہا ہوں، میں فرقہ ورائیت کے خلاف ہوں. یار سب سے زیادہ تو آپ فرقہ ورائیت پھیلا رہے ہیں، سب سے زیادہ تو آپ جو ہیں وہ اتحاد امت کے خلاف کام کر رہے ہیں. تو خدا کے لیے یہ فتنہ بازی چھوڑ دو. اگر مناظرہ کرنا ہے تو ٹھیک، نہیں کرنا تو ان کو کہہ دو کہ نہیں بھائی میں نہیں ان کا جواب دے سکتا. یہ میری طبیعت کے اندر پہلی دفعہ آپ نے جو ہے وہ سختی دیکھی ہوگی، لیکن یہ مجبوری تھی، کیونکہ ایک طرف جو ہے وہ فتنہ باز ہے، ایک طرف باطل ہے، ایک طرف جھوٹ ہے، اور ایک طرف حق سچ ہے. تو حق سچ کا ساتھ دینا چاہیے. تو مرزا صاحب آپ کے ساری برائیاں ہی نہیں ہیں، اچھائیاں بھی ہیں، ہم ان کو فالو بھی کرتے ہیں، آپ بہت اچھے کام بھی کرتے ہیں. لیکن یار یہ فتنہ بازی پھیلانا چھوڑ دیں. ہم آپ کی تعریف کرتے ہیں، اب بہت اچھے انسان ہیں، لیکن یہ فتنہ بازی پھیلانا چھوڑ دیں، فرقہ ورائیت پر کام کرنا چھوڑ دیں. یہ اختلافات ان کو دوبارہ سے اجاگر کر رہے ہیں کہ فلاں نے یہ کہا، فلاں نے یہ کہا. وہ جس طرح چغل خور نہیں ہوتا، چغل خور جب صلح اچھی بلی ہو جائے، دو خاندانوں کی اچھے بلے آپس میں مل جائیں، تو وہ آ کے کہتا ہے ایک سے پھر لڑائی کرانے کے چکر میں، یار اس نے تیرے خلاف یہ کہا تھا میں بھی تیرے ساتھ ہوں. دوسرے کے آ کر کہ اس نے تیرے خلاف یہ کہا تھا میں بھی تیرے ساتھ ہوں. وہ پھر آپس میں جو صلح کر چکے ہوتے ہیں وہ پھر لڑنا شروع کر دیتے ہیں. تو مرزا صاحب آپ یہ کردار چغل خوروں والا
جو ہے وہ ختم کر دیں. جب یار حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صلح کر لی، تو اب بتائیں انہوں نے غلط صلح کی، صلح کر لی، معاملات ختم ہو گئے، تم نئے سرے سے پھر جو ہے وہ فتنہ پھیلا رہے ہو. خدا کا نام لو، یہ منافقانہ حرکتیں چھوڑ دو، فتنہ پھیلانا چھوڑ دو. اگر باس و مباحثہ کرنا ہے، باس و مباحثہ کرنا ہے تو مفتی صاحب نے سیدھی سادھی 3 باتیں رکھی ہیں. آپ کی شخصیت کے متعلق جو ہے وہ رکھیں گے، آپ اس کا دفاع کریں. دوسرا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق جو آپ کا عقیدہ ہے وہ رکھیں. تیسرا ان کی عبارات کے متعلق جو وہ قرآن و سنت کے خلاف سے آپ قرآن و سنت کے مطابق کیا کہتے ہیں وہ رکھیں، اور پھر اس پر بحث ہو. خواہ مخواہ اس کو طول نہ دے خدا کے لیے. امید ہے یہ جو مرزا صاحب اور اس کے کرندوں کو، چمچوں کو جو تھوڑی سی پھکی دی ہے، یہ امید ہے کچھ ہاضمہ بہتر ہو گیا ہوگا، نہیں تو بعد میں طبیعت ان کی صاف کرتے رہیں گے. یہ کوئی بات ہے یار؟ آپ جو ہے وہ جس طرح مرضی ایسے ہاتھ منہ پہ پھیر کے کہتے ہیں میں طبیعت صاف کر دوں گا، میں پھکیاں دوں گا. یہ پہلی خوراک ہے، اگر امید ہے اس سے افاقہ ہو جائے گا، اگر نہ ہوا تو انشاءاللہ طبیعت آپ کی صاف کر دیں گے. نہیں تو پورا جو ہے وہ انشاءاللہ آپ فکر نہ کریں کہ پورا آپ کا اندر کا جو ہے وہ انجینئرنگ جو آپ کہتے ہیں نا دوسروں کی، وہ آپ کی ہوگی. آپ فکر نہ کریں. اب انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ خیر کرے گا. یہ میری پہلی ویڈیو ہے، امید ہے یہ آخری ہی ہوگی. اس خوراک سے آپ کو فرق پڑ گیا ہوگا. یہ مجبور ہو کے میں نے بنائی ہے، میں انتہائی معذرت خواہ ہوں. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.